कि हम ईदे 31 मना रहे हैं, ईदे 31। और ईदे 31 का लफ्जी मतलब भी हम जानेंगे और ईद के मफहूम को भी जानेंगे कि ईद है क्या चीज, किस लफ्ज को ईद का नाम दिया जाता है। गौर से सुनेंगे तो फिर समझ आए। कभी कभी मैं ये सवाल आपसे अक्सर पूछता हूं, क्या जब मैं कलाम सुनाता हूं समझ आती भी है या नहीं आती है? भाई खुदा के घर में नहीं आती तो साफ बताना, आसान लफ्ज भी हो सकते हैं, इससे बड़े भी हो सकते हैं। क्या ठीक है इससे ऐसे? गौर से सुने। आप सबको खुदा यीशु मसीह के नाम में सलाम कहता हूं, तेरा दृश्या को खुश आमदे। आज का जो मेरा हवाला है जो बाइबल मुकद्दस में से लिया गया है, कलूस की किताब उसका 34वां भाग तबक्कुस एक्सोडस चैप्टर 4:2। इमान खरूज की किताब उसका 34:22 है। यह जिससे निकाल लिया है जरा पढ़ने में बहन भाई कीजिए। और तुम गेहूं के पहले फल के काटने के वक्त भक्तों की ईद और साल के आखिर में फसल जमा करने की ईद माना कर। तेरे सब वर्ष साल की पर खुदा के आगे जो कहे तब हुआ है हाजिर हो। आमीन। सब बोले आमीन। आमीन। अब पहले हम इस बात को देखते हैं कि ईद है क्या चीज और किस किस जगह पर ईद को मनाया गया। पहला जो लफ्ज है ईद का वो ईद पेंटिकोस्त को जिसका मना रहे, जो लफ्ज ईद है सबसे पहले बल इसराइल को उसको किस तरह बनाती है। लव ईद खुशी मनाना और खुशी भी जायज तरीके की हो, यह खुशी नहीं कि आप इससे बाहर होकर खुदा के कलाम को तजस्स उसको भूल जाए। पहला ईद का लफ्जी मतलब खुशी मनाना, फिर उसके बाद नाचना भी है। ऐसे ही ढंग लगाया तो नाचना ही हो ईद मना ले, ऐसे ईद नहीं। नाचना खुदा के यीशु जैसे प्रचलित लोग कसाब की किताब छठे बाप में बात करता है कि वो खुदा के यीशु नाचा और उसने खुदा की सदाइश की तस्लीम की इस बात के लिए खुशी मनाता है कि वो तब तक था क्या मतलब
सकती। आज इतने पैसे बहुत सुना रहे। अच्छा। पहले पहले फलों की ईद कभी नहीं मनाई। अच्छा, बस ये आखिरी पता की ईद के मफहूम तो हमने जाने की है क्या, लेकिन ईद व्यक्ति को सबसे पहले इन ईदों को जानना चाहते हैं तो ये बार की किताब उसके 23 बार में आप जाकर इनको जान सकते हैं। ये बार की किताब उसका 23वां बार उसने बड़ी सफाई से लिखा क्या है पूरे चैप्टर में कि तुम किस तरह की ईदें मनाना। मैं आपको ईदों के मुताबिक बताता हूं। ईद बहन की कोर्स जो है ये यूनानी लफ्ज है, ये यूनानी लफ्ज। ईद बहन की कोर्स यूनानी लफ्ज है जिसका मफहूम 50 बार दिन है, जिसका मतलब क्या निकलता है 50 बार दिन। 50 का दिन के नाम से याद किया जाता है और जब 50 का अदद आता है तो ये अदद है कि हर काम जो 50 साल या 50वां दिन जो कोई कलम या कोई सरकारी सबीत उससे खुदा का कानून था कि 50 साल के बाद आजाद किया जाए, ये खुदा का कानून। और इससे जब 50 का अंत आया तो हम ये ईद किस तरह मनाते हैं, हम ये ईद किस तरह मनाते हैं, इस ईद को भी कोई याद कि हम किस तरह आज पहली गोश्त मनाते हैं। मुश्किल है ना, क्योंकि ये बहुत सी बातों का मजमू है जो आपके सामने पेश करने को। आपको ये बात लाजम सुनना है कि जब बनी इसराइल कौम मुल्क के मिस्र से निकले तो उस वक्त उनका पहला महीना यानी निशान का महीना, फिर उसको अबीब का महीना भी कहते हैं, निशान के महीने की 14 तारीख जो हमारे अप्रैल में 15 अप्रैल की तारीख होगी, इसके उनका पहले महीने का पहला होता है और कहते हैं कि पहले महीने की 14 तारीख को बनी इसराइल कौम मिस्र से निकाली गई और उनको ये कानून के लिए वाजिब हुआ कि तुम हर साल पहले महीने यानी साल की 14 तारीख को इस ईद को मनाया जाता है। क्या इस ईद का नाम है ईद फसा, ईद फसा। हम इस चीज को तो भूल ही जाते हैं, इसे फसा भी होती है। फसा का लफ्जी मतलब भी मैंने ज्ञान किया होगा, सीखा भी है लोगों ने। कोई बताए, कोई बताए कि ये फसा का मतलब क्या है, फसा होता क्या है? दोबारा देना खाना। और फसा की फिर बेखमीरी रोटी की और खुदा ने इस कानून को पास किया, पास किया गंदम तुम्हारी और अराब पूछे कि ये किस तरह की ईद बनाते हो, तो तुम उनके दिन में शिद करना कि हमारे खुदा खुदा रहने पर इसराइल और तो मिस्र की गुलामी से क्या किया था, आजाद किया था, सब से लेकर मालूम किया। और फिर उसके बाद दूसरी जो ईद है वो इसी के साथ ईद मनाई जाती है, वो है हफ्तों की, किसी हफ्ते की 15 तारीख को ईद अल फितर मनाई जाती है। फितर का मतलब है कुर्बान हो, क्या फितर का मतलब क्या है, परिश्रम को खुदा के आंसू कुर्बान का गुजरात थी और अपने हक के और खून की कुर्बानी और मशीन कुर्बानी कुर्बान की करवानी खुदा के हसूस गुजरात से ताकि हमारे गुनाह बटा रहता है। और फिर इसके बाद इन बैठी को उसका जो लफ्जी मतलब है
سنہ 50 کے دن کا ہے، ہفتوں کی عید کا بھی دن ہے، ہفتوں کی عید بھی کہلاتی ہے، فصل کاٹنے کی عید، نئی نسل کی قربانیوں کی عید، یہ ساری نام جو ہے سارے کے سارے نام عید پینتیکوس کے حوالے سے نام دیے گئے ہیں، جن کو ہم لوگ سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ اور ایک جو آپ سے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، لوگ یہ کہیں گے پانی صاحب شاید غلط ہی ہوئے، ہمیں کرسمس منانا عید کی نشانی کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد جب ہم عید قیامت پر مسیح مناتے ہیں پھر بھی ہم عید کی نشانی کرتے ہیں، ہم عید منا رہے ہیں۔ لیکن ہم اس بات کا علم نہیں ہے کہ ہم کون سی عید بنا رہے ہیں، ہم اس عید کو بھی مناتے ہیں تو عید پسا بھی ہے، کیونکہ جب شام کو جمعرات کو شام کو پاک ہونے کی رسم ہوتی ہے تو ہم عید پسا کی عید مناتے ہیں، اور اس عید کو مانا جاتے ہیں کہ خدا کے سور پسا کھایا جائے، جیسے یسوع مسیح نے رسولوں کے ساتھ مل کر پسا کھائی، اور پسا کھانے کے بعد ہم ایک اور عید منانا شروع کرتے ہیں، چالیس روزے رکھتے ہیں، اور پھر ہم عید قیامت المسیح منانا شروع کرتے ہیں۔ یہ کیا مطلب تھا؟ لیکن اس بات کا ہمیں علم نہیں کہ ہم عید قیامت منا رہے ہیں یا عید فصح منا رہے ہیں۔ اور ایک بات خاص بات یاد رکھیں، جب یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا تو کتنے دن شاگردوں کو، قوموں کو، لوگوں کو دکھائی دیا؟ جب یسوع مسیح قبر میں سے جی اٹھا تو کتنے دن رسولوں کو، لوگوں کو دکھائی دیتا؟ 40 دن۔ اور پھر ہم لوگ کس طرح کہتے ہیں کہ عید فصح آج ہے؟ بھئی اس کے پیچھے جو لفظ شبہ ہے کہ ہم کہتے ہیں 40 دن وہ شبہ عید فصح کے وقت کو قربان ہوا اور پھر وہ تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، پھر وہ 50ویں دن ہم عید منا رہے ہیں، پہلے تو یہ شبہ ہے کہ مسیح کو آج زندہ ہوئے 50 دن ہم اسی عید کو منا رہے ہیں، مسیح کا زندہ ہونا، اور پھر اس کے بعد جو عید پینتیکوس جس کا مطلب ہم نے سیکھا کل پھلوں کی عید، جو ہم خدا کے زور پھالا ہے، پھلوں کی عید ہم نے حوالہ پڑھا، اس حوالے میں دوبارہ پڑھی پھلوں کی عید کو خروج کی کتاب 34:22 میں آیا، گیہوں کے پہلے پھل کاٹنے کی عید تم نے منا ہے، کیا کرنا ہے؟ کیونکہ پہلے پھل کاٹنے کی عید منا، یعنی فصلوں کی عید منا۔ میں کاشتکار بھی ہوں، کسان بھی ہوں، اور میں نے ان چیزوں کو کیا بھی ہے اور آنکھوں سے دیکھا بھی ہے کہ کیسے گیہوں کی فصل کاٹی جاتی ہے۔ یہ باتیں جو میں آپ سے بیان کرتا ہوں میرا پرسنل پریکٹیکل ہے، اور جب ہم لوگ گندم کاٹتے ہیں تم کا آخر میں کچھ حصہ چھوڑ دیتے ہیں، وہ کس لیے؟ غریبوں کے لیے، جو کام جو راستے میں مسافر ہیں، جو غریب ہیں، جن کا کچھ نہیں، بے سہارا ہیں، ان کے لیے۔ اور یہ قانون خدا کی طرف سے ہے کہ تم ایسا کر، اور گیہوں کے پہلے پھلوں کا حصہ جب فصل کی کٹائی ہوتی تو آج بھی ہمارے قوم میں ایسے ہوتا ہے، لوگ ان پھلوں کی عید کو، فصلوں کی عید کو، جب گندم کی کٹائی ہوتی ہے تو لوگ خدا کے گھر میں حصہ لاتے ہیں،
اس بات کے لیے حصہ لاتے ہیں، گندم کا حصہ لاتے ہیں، پھلوں کا حصہ لاتے ہیں، اور پھر بچڑوں کا پلٹے بچڑوں کا حصہ لاتے ہیں، پھل لاتے ہیں، کیونکہ اس عید کو اس کلام عید کو پورا کیا جائے۔ اور پھر کیا کہتا ہوں، اس کی بال کا کونے کونے سے شروع میرا کہا کے جانتے ہوئے غریب اس کو حاصل کرتا۔ پھر اس لفظ کو ہم نے وہ پہلے سنا کہ ہم کس رائے میں بیٹھنے کو سناتے ہیں، اس کا حوالہ ایمان کی بتاؤ پہلا ہوا، ایمان کی کتاب میں نے بعد میں سے اس حوالے کو غور سے پڑھے، دھیان سے سنتے جاؤ، آخری آیت سے لیکن جب نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے، اور یہ تمام یہودیا اور سامریا میں بس زمین کی شہادت میں گواہ ہو گے۔ یہ کہہ کر کو ان کے دیکھتے دیکھتے اوپر اٹھا لیا گیا، آسمان پر اٹھا لیا گیا، اور بائبل کہتی ہے زمین پر آئے گا، لیکن ایک درس دیا، وہ درس کیا ہے، سبق کیا ہے، ایک حکم ہے کہ باغ میں آئے تب اس پہاڑ پر سے جو زیتون کا تلاتا ہے یروشلم کے نزدیک سبق کی مندر کے فاصلہ پر ہے، یروشلم کو پھرے، جب اس میں داخل ہوئے تو اس بارہ کھانا پاس کرے، وہ یہ یہودا اور یعقوب اور الیاس اور فلپس توما برکل بھائی متی اور حفیظ کا بیٹا یعقوب شمعون زبدیس اور یعقوب کا بیٹا یہودا رہتے تھے، یہ سب کے سب سامنے قوم تھے، اور یسوع کی ماں مریم، ٹوٹل 120 کی جماعت، ٹوٹل 120 کی جماعت، اور جب یسوع مسیح 40 دن کے بعد آسمان پر اٹھایا گیا تو ان کو کہا کہ جب تک بالک پھارا میں پھیرو، جب تک تم کو عالم پارا سے قوت کا دوسرا میں نے وہاں ٹھہرے ہو، وہاں عالم پارا سے قوت کا دوسرا 40 سے لے کر 50 یعنی 10 دن تک دعا کی، اس کا ذکر ہم کس طرح کرتے ہیں، 10 دن تک دعا کی۔ ابھی ہم نے عید پینتی کوس کے مطلب کو سنا، عید پینتی کوس 50 کا عالم ہے، یہ مسیح کے آسمان پر اٹھائے جانے کے بعد 50 کا دن، اور جب 50 کا دن شروع ہوا تو اس کے دوسرے باب میں کچھ خاص بات لکھی گئی ہے، دماغ کی کتاب دوسرا باب، اس میں ایک خاص لفظ ہے لکھا ہے، یہ حوالہ کوئی زبانی طرف سے پڑھا جاتا ہے، یہ حوالہ 4 آئے تک کوئی زبانی پڑھے، کسی کو آتا ہے پڑھنا، اگر میں پڑھ دوں تو ٹھیک ہے، لکھا ہے جب عید پینتی کوس کا دن ہے تو وہ سب ایک جگہ جمع تھے، اور یکا یک آسمان سے ایسی آواز میں چلتے زور کی آندھی کا سناٹا ہوتا ہے، اس سے سارا گھر جہاں وہ بیٹھے تھے کوچ گیا، اور سب پاک روح سے بھر گئے اور طرح طرح کی زبانیں بولنے لگے جس طرح روح نے انہیں بولنے کی طاقت بخشی۔ یہ خدا کی، یہ اس وقت سر ہوا جب رسول 10 دن تک خدا کے حضور دعا کرتے رہے، اور اب 50 دن عید کا وقت آیا،
दरबारों में बोलने की ताकत बख्शी। क्या रूचा कहो अब इस बात को मैंने पूछे सड़े भी ये प्रश्न किया पाक रूप से मंगोर होकर मना भी करना पाक रूप से मंगोर होकर दुआ करना पाक रूप को हासिल करना क्योंकि ये खुदा का वो अदाब है जिसे दुनिया हासिल खुदा चाहने को अलाय करता है। हमारी क्रिश्चिया में डॉक्टर रोजगार का श्लोक होंगे जिनको खुदा ने पाक रूप है जबाने से नवाजा है और एक खास हवाला पढ़ते हैं। अभी बच्ची बोल रही थी बेटे प्रदाय करते हैं जब रूह को दस्तों पर नाज होगा तो तुम सुबह पाओ। कभी कभी ऐसे होते हैं कि पास पास भाव भरे पड़े हर जगह हर गली हर घर में पास पास लेकिन बलाट किसी किसी को खुदा किसी किसी को जुड़ता के बच के लिए पास पानों में से चंद एक है जिनको खुदा बने को देता सबसे जब रूह को दस्तों पर नाज होगा तो वह कुवत पाओगे और फिर जब कुवत पाओगे तो यहां तक की मालूम नहीं क्या कुवत पाई और फिर खामोश होके फिर क्या होकर मिला कि जब रूह को दस्तों पर नाज होगा पहले यहूदिया फिर सामरिया और फिर समीर की इंतहा तक मेरे गवाह ठहरोगे ये पासवान की कीमत है पास मतलब प्यार करता है और हम ये कहें कि पास बार से या सैलरी से हमने 3 साल सैलरी का कमल की है तो यही काफी है हमने पास्टर ब्लॉक पास्टर का शेयर करा हो यही काफी है 4 महीने या 7 पास बार के 7 साल चलता हो यही करा दिया हर कोई इस बात को भूल कर दिया क्योंकि और जब बात को नाज होगा तो दूल्हे के हाथों तक मेरे गवाह ठहरोगे और फिर गवाही का पॉइंट यहां से शुरू होगा हुकूमत का लिबास हमारे लिए आसमान से नाजर होगा। मेरे जी बहन भाई जब हम ईद फैसी घोष मनाते हैं जैसे बड़ा दिन हर साल मनाया जाता है बड़े जोश और खरोश से मनाया जाता है और जोश और खरोश के साथ मनाली की जाती है पासवान मनाते हैं लोग मनाते हैं अच्छे तोहफे तहायत देते हैं लेकिन जिंदगी में तब्दीली नहीं आती ना हम अपनी बागवानी रक्षों को भूलते हैं ना हम गुनाह से इकरार करते हैं ना हम तोहफा रखते हैं ना अपनी जिंदगी को खुदा की तरफ लाते हैं बल्कि ऐसे है जैसे एक जगह पे एक पत्थर स्थिर होता है ऐसे और आखिर हमारी जिंदगी में व्यक्ति दोष ईद आई है अगर हमने पाक रूह को हासिल नहीं किया हमने कहा खुदा के सूर ले फलों के तोहफे लाए और ईदें मनाई और सब कुछ किया लेकिन इस बात को हम भूल गए कि हमने पाक रूह जब हम खुदा के दूर तो फिर हायत लाते हैं किसी अदना शख्स कोई बड़े के लिए तोहफा लाए या कोई हदिया लाए तो जब उसको बड़ा देगा तो उसे बहुत बड़ा अनाम देगा लेकिन अनाम उस वक्त देगा जब हम खुदा के रूह के ताजा होंगे जिसका नाम रूह कुदस है अगर हमने रूह कुदस आज तक नहीं पाया तो बातों बातों में रूह कुदस नहीं मिलता कि बातें की जाए रूह कुदस
اس بات کا نام ہے کمال سنجیدگی کا نام ہے، کمال ادنا خالق کا نام ہے، روح القدس ان کو ملتا ہے جو خدا کے ساتھ مکھن سے زیادہ ملائم ہو جاتے ہیں، نرم ہو جاتے ہیں، دودھ سے زیادہ سفید ہو جاتے ہیں۔ خدا اور کرم سے بات کو نظر رکھے ہمارا آخر پڑھتا ہوں ایمان کی کتاب دسواں باب 44 آئے اس حوالے کا بتا دیجیے اور اس ابھی بڑھا رہے ہیں شخص کے سب نبی گواہ کے دیتے ہیں کہ جو کوئی اس پر ایمان لائے گا اس کے نام سے گناہوں کی معافی حاصل کرے گا۔ پترس یہ باتیں کہہ ہی رہا تھا کہ وہ قدرت اس سب پر لازم ہوا، اور پترس یہ باتیں کہہ ہی رہا تھا اور روح القدس ان پر نازل ہوا، لیکن پر وہ کچھ نازل ہوا۔ اگر اسی بات کے پہلے 3-4 آیات کا مطالعہ کی جائے تو یہ کبھی صوبے دار ہے جو کمان کرتا ہے، کیا دونوں کا ایک حاکم ہے، صوبے دار یا فوج کا کمان کرنے والا ہے، اور وہ اس کی کوالٹی کیا ہے، کوالٹی اس کی سنی جو غیر قوموں کو بڑی برائے سے دیتا ہے، اور پھر دعا میں مشغول رہتا ہے، ہر وقت دعا کرتا ہے۔ ایک دن خدا کا فرشتہ روبرو اس کے ساتھ اکرم ہوا کہ دیکھ تیری دوائیں اور تیری خراب کے یادگاری کے طور تک میرا حضور باپ چکی ہے، اب تو خدا کے بندہ بزرگ پترس کو بلا لے، وہ تیرے لیے دعا کرے گا تو بات ضرور حاصل کرے گا۔ کیا ہماری زندگی ایسی ہے، اور جب پترس ان سب لوگوں کو کلام سنا رہے ہیں جو اس قریب اس کے ساتھ لوگ تھے تو لیکن پترس یہ باتیں کہہ رہا تھا تو بات ان سب پر نازل ہوا اور پترس کے ساتھ جتنے لوگ آئے تھے وہ حرام ہوئے تھے جنہوں نے ہماری طرح روح پایا۔ کیا غیر قوموں پر بھی خدا کے روح کی بخشش جاری ہوئی؟ میرے عزیز بہن بھائی، بائبل ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ہم خدا کے حضور اگر سادہ دل میں اور اگر خدا سے آپ محبت کرتے ہیں تو صفائی کے ساتھ پورے دل سے پوری جان سے، تاکہ تو ہمیں باپ ان سے نوازے اور اس کی قدرت کام میں ہو کر جو مشورے میرے کہے جب روز قدسوں پر نازل ہوگا تو تم بیماروں پر ہاتھ رکھو گے تو بیمار اچھے ہو جائیں گے، بیمار وہ میرے نام سے پتر ہو کر دکھاؤ گے، ساری کلم پہ جا کر سامنے نیم کی کا کرو منا بھی کرو، یہ پاسپور کا کمال ہے۔ اگر ہم بات کے بغیر مناتی کرتے ہیں تو سکھوا کہہ کے بیٹوں کی مانگ ہے جس پر بدو نے چھڑپا اور زخمی کیا اور ان کے کپڑے پھاڑ کر ننگے کر کے بتا دیا۔ روح کے بغیر انسان تالی پتھر کی مانگ ہے، اور یہ میری کچھ کمی ہے، خدا کے رسول اپنی آپ کو اس کے حال سامنے پیش کرے تاکہ اس کی کل رکھا میں ہوگا جو بچ کرے آج کے کلام کے وسیلہ سے خدا مجھے اور آپ کو دیکھتا ہے۔